Assalamu alaikum. Eid Mubarak. 10 April 2024. Eid da dara. Fajr namaz ka time hai. Te aaj us le isse taiyari pe ho gaya. Aage desi kukur. Bhi aage desi kukur. بلکه دست من فجر در رایمه بینه نمازان پیرون چلو درو برسان قبرستان اللہ خیلی کی میری طرف ہوں سارے دیکھنا سننے والا ہے بوم بوم عید مبارک ہوئے اللہ پاک جس جس نے رمضان شریف عبادت کی تھی انہیں عبادت قبول کرے عیدی خوشیاں نصیب کر رہے ہیں کہ وہ اللہ پاک نے دو عیدی تیرے جی دیتے ہیں بڑا خوشی ہے تیرے دیتے ہیں اس وجہ نہ جنا ایسا صحیح کر کے منایا جو لے سارے اختلافات بلایا جو لے چلو بہنے موسیقی پھر دیکھنے بس جی جا رہا ہے نماز پڑھ جی فجر جی یہ ساری عوام جا رہی ہے دیکھو ال دولی بھی دیکھتے سنو کہنا اور دوستوں میں ڈیرے لے فجر میں بات پڑھ جا رہا ہے سارے چپ گاڑیا ٹور پہ جی ماشاءاللہ قبرستان ماشاءاللہ بہن بسم اللہ بسم اللہ مجرحہ ورسائن ربی لغفور رحیم یہ ساری گاڑیاں جا رہی ہیں جی قبرستان نہ ساری پہ بنے گا سارے پہ آتا نہیں اسی سارے پہ بنے سارے پہ بنے سارے پوری گاڑیاں پیچھے وہ آگے بھی چلی گئے پیچھے بھی یہاں دیا اللہ یہ دیکھو نا بارش تھا موسم میں بارش لگی صبح صبح تھا السلام علیکم یا اہل القبور میں بہت سے بھائی یاد ہوں بھائی قبرستان کی دعا نہ یاد ہوئی تھی نہ یاد ہوئی یار وہ انہیں سے کوئی کپڑا مارو چاہے ٹیشو مارو سے یا کوئی مارو سے وہ تو بارش لگی دیکھ ابھی کال آن کھلی کی تھی سے اے ساڑھے فرسٹ کزن جا گیا نہیں سر رحمان والے صاحب تھے ساڑھے بینوئی بین عزیز خان مغل رحمان انہیں تو بچہ ہوا گیا شاکر رحمان جوان بچہ السلام علیکم یہ شاکر رحمان آ گیا یہ ساری بابی صاحب آ گئی نادر بعد ایک کپڑا آئی نا پرسوں چیما شادی یہ تو بارش لگی ہے بارش کی نویں قبریں بہت ساری ہو گئی ہیں یہاں پکائی جانے ہی نہیں یہ نادر ہے نا نادر اور جی پرسوں چیما شادی ہوئی ہے یہاں میرے پاس دکھانا لو لو پہ پھر دیا آج قبرستان واپس آ رہے ہیں یہ بس کیا بڑی سی آج مندی ہو گئی ہاں اللہ خیر کرتا ہے گھرے پہنچے ہیں تیاری شیاری کرنے ہوں پھر انشاءاللہ عیدی نماز آؤں دوی مسجدیں ویسا کیوں یار تو سارے ادھر ہوتے ہیں گپاں شپاں لگ جائیں دنیا ہی بہت ہوتی ہے وہ بھی تو سال دس سال ہے عیدی نماز جا رہے ہیں بارش دیکھو بارش کتنی سخت ہے کالا شاہ نے ربنے ہیں اللہ دے کام انہوں نے انگریز نے آکھا یار آج بارش نہ ہو سی میک مامو سی بھی آتے ہیں جب میک ویدر رپورٹ سے چاہے یار آج بارش نہیں تو بار حالو دیکھ کرو کہ یہ حالو تو ہی ہے اللہ کہا ہوں چاہ اللہ بھی کہاں دیر ہو گیا آٹھ پہ بیٹھ جنو اے دے ساڑھے آٹھ بھائی ساڑھے کارے کو جلی ہو سوا آٹھے دے دے ساڑھے آٹھ چاہیے
عيد مبارك مامو عيد مبارك مامو عيد مبارك عمران بھائی عيد مبارك السلام عليكم.
يا أنجلا بار ها باروجي اصلا يوم باروجي بار دي بار دي بار دي اصلا يوم اصلا لا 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 اصلا يوم اصلا السلام عليكم انا السلام عليكم اه توكي شادو باتري دو بارو شادو باتري نا السلام عليكم السلام عليكم شوف قال ما يجي مباراة قال كذا ساده خليل لا لا بس على ذو بيرنا سارا ملاندو جل دنا لو حتى يرد على سادو هو ما تيجي اكو بار لگی بار نو کے کیا کر رہا ہے جی بس اكو دی ویکھ کے بڑا ہاں اے یہ آ گیا آ گیا عظیم خان اے مبارک ہو اے شکر نا اے بخدا میرے ہو دو تائی ہوں اللہ السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كيف حالك؟ وش هذا؟ كيف حالك؟ خديجة؟ إيد مبارك. كريم كذا بود بقى؟ داس. كذا رانيا كريم. باستان رانيا؟ أبى تركيا يين يا كيشة أنتين؟ تركيا يين أبى؟ ها. صحيح. ما هو بود كريم بقى؟ أنت أبريان. پتال بالا گئے تھے میرا یار ہے السلام علیکم ایدو کی غلطی معاف کر تھی ایک قد ہو تو میں معاف کر رہا نا اتنی غلطیاں کون کون معاف کر دے تو کی کی نا وا یار تے یار اجا پھر ملو ایدو بار راجہ صاحب راجہ صاحب راجہ صاحب راجہ اس طرح مبارک ہے تربیت مبارک ہے تربیت رجوع مبارک ہے تربیت راجہ کام صحیح ہے جی ہو جائے ایوب ماں کا لو ہاں جی میری جان ہاں
تو تے ساڈی پوچھا جمعے ہو یار تو تے ساڈی پوچھا جمعے میری جان تو ساڈی پوچھا جمعے میری جان کیا جی گل کرنا ہے اسی تے کرداراں دے جوندرے دو دی بھوک کیا کرنا اج سارا ہاں رضا تے پھر جوندرے دی خاص ساڈو جوندرے دی کرداری بھوک کدوریا کرداری دی تو چوندرے دی اس مارو مشتاق کیا حال ہے ٹھیک ہے چھٹیاں ماری ہیں کتنی چھٹیاں السلام علیکم السلام علیکم ٹھیک ٹھاک ہو سیٹ کریے تھے آج باہر ہو جائے تو ہاں آج بڑی رش ہے یہاں مسجد بہت زیادہ ہو گیا نا تو اصل ہو چو میں بمار ہوتے ہیں بارو تیز ہو گئی اج پایا تو میں پہلی شروع کمیز پہ دیکھنے والا من لگتا ہے آخری بری پہ دیکھنا پہلی تو میں شروع کمیز پہ دیکھنا یہ تو نیلی کم پتون پہ آنے پہ ہے نا اور استاد مشاری عید مبارک عید مبارک بارہ لگ پہ سارے دیکھ لو بس سارا الٹا کام اچھی کر رہے ہیں مارو احتکاب دعا کی میری یہاں حساب کی ان سارے تو آتے نہیں آگے کر سے گاڑیاں گاڑی میں نکل دیا کہتے گئے چابی کدھر چابی گم گئی وہ لالا میں تو گاڑی پانی گئی ڈاکٹر صاحب میں ڈاکٹر صاحب ماما بارشا نے مطلب کمپیوٹر پہ محکمہ مصبیحات آتا ہے بارش نہیں ہو سی کل بھی ہوئی ہے آئندہ کل بھی ہو سی ان شاء اللہ لیکن اللہ تو کم ہو دے کتنی زبردست بارش ہے دادی میرے تھوڑے ملاقات کرنے دوسرے اللہ حافظ ٹھیک ہے نا